نصير مصطفى جو قربان کربلا میں تھو شیر مصطفی جو قربان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں تھو شیر مصطفی جو قربان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی شان قرآن شان خلفائے راشدین شان حسنین کریمین نعرہ تکبیر رحمان جے رضا تے راضی رہو رضا سا اللہ جے عنایت احسان ایں سخا سا اللہ جے عنایت احسان ایں سخا سا مانو مقام مٹھڑے میدان کربلا میں مانو مقام مٹھڑے میدان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں تھو شیر مصطفی جو قربان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں کوفن لکھی گھنا خط سید کے ہو گھرایو کوفن لکھی گھنا خط سید کے ہو گھرایو پانی بھی بند تن ہو مظلوم جو کرایو پانی بھی بند تن ہو مظلوم جو کرایو مانی ویو شہادت ہی جوان کربلا میں مانی ویو شہادت ہی جوان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں نعرہ تکبیر بھائی ہتھ فضا میں نعرہ تکبیر تو جو حسین وہ جو حسین واہ حسین واہ حسین تو جو حسین وہ جو حسین تو جو حسین وہ جو حسین جیسا کہو محمد بے حد پیار آہے دشمن کہو نبی اجے ڈوہٹے تے وار آہے دشمن کہو نبی اجے ڈوہٹے تے وار آہے جے کھاں خدا آور تو امتحان کربلا میں جے کھاں خدا آور تو امتحان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں تھو شیر مصطفی جو قربان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں دشمن حسین جو پیو منہ ایں متھو پٹے تھو مومن امام پہنجو تیں کے صدا منے تھو زندہ باد ماشاءاللہ عام چمدان تبا حسین سائیں اساں بھی حافظ ایں مولوی وڑیا ایں جا دادا حافظ او مولوی ایں نہ ہو حسین سائیں دا جکے وڑیا حسین سائیں جن دی انہن کے بد دعا لگی وئی اللہ انہن کو قران ہی کھسے چھڑی پر ماں سمجھا تو تے متا کچھ گالیوں ایڑیوں بھی ہو جن تہاں کے معلوم نہ ہو حسین سائیں جلا جکے چوندا نے سائیں حسین سائیں جو سر مبارک پانجے دھڑکاں دھار کرن وارو دوستن دے کتابن لکھیو تے شمرو لینو کیرو شمر شمر بدھو تو چھا شمر یا خبر دو تے یو کیرو یا خبر نہ ہو ایو ہوئیو سیدنا علی المرتضی چو رضی اللہ تعالی حیدر کرار جو سالو چا تو چوہاں با سونے حیدر سین جو سالو تے امام حسین جو شاہ تھیو مامو حضرت علی المرتضی جی ہکڑی گھرواری اساں جی امڑ سین انہیں جو نالو آئے ام البنین ایو انہیں جو بھا بیو جو چاندان غازی عباس غازی عباس علمدار ایو حضرت علی سائیں جو فرزند انہیں ام البنین ما ہے سگو مامو شمر انہیں جو حضرت غازی چاہتا ہے غازی شاہ چاہتا ہے
علمدار ان جو سگو مامو شمر تھو برحال کو خراب تھے وہ فرد خراب تھی سکے تو انہیں جو رشتے دارن جو قصور نہ ہوں دعا جو کہیں جو بیان کرنا ساؤں یزید جو وٹھی نالو انہیں جو متھن تے حلیا ونیو یہ تھوڑو احتیاط کرو اللہ کو دعا ہے اللہ تعالیٰ شلح سمجھاتا فرمائے چاہیں دشمن حسین جو پیو منہ ائیں متھو پٹے تھو مومن امام پہنجو تیں کے صدا منی تھو آشان وارو تھی پیو زیشان کربلا میں آشان وارو تھی پیو زیشان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں تھو شیر مصطفیٰ جو قربان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں عبد السلام تائیں کے کندو سلام آہے دل سان پیو منی دو تائیں کے امام آہے دل سان پیو منی دو تائیں کے امام آہے جینتے تھیو آرازی رحمان کربلا میں جینتے تھیو آرازی رحمان کربلا میں کسندے بہو پڑھے پیو قرآن کربلا میں